بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاسم محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. ما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. إن تطع أكثر من في الأرض يذلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. صلوات قبل اس کے کسی خاص سلسلے سے بحث کا آغاز کیا جائے میں ان عزیزوں کا بہت شکر گزار ہوں جو کبھی کبھی میری توجہات کو بعض ضروری امور کی طرف منعطف کر دینا چاہتے ہیں. کل تقریر کے بعد ایک اشد ضروری کے عنوان سے ایک چھوٹا سا خط ملا, نام لینے کی ضرورت نہیں, نام موجود ہے, مگر خط یہ تھا, عرض خدمت یہ ہے کہ جب حضور والا ٹیلی ویژن پروگرام پر تنقید کر سکتے ہیں تو جناب ریڈیو ایران زاہدان پر بھی توجہ فرمائیں جو بدستور آج فلمی نغمات نشر کر رہا ہے اور سالہ گزشتہ سے مسلسل کرتا چلا رہا ہے. کیا آپ اس سلسلے میں سفارت کبریٰ ایران سے رابطہ پیدا کرنے کی کوشش کریں گے اور اس منحوس بدعت کا ازالہ فرمائیں گے؟ فقط والسلام من اتبع الہدیٰ. میں آپ کا شکر گزار ہوں. اس سلسلے میں پہلا امر یہ ہے کہ مملکت پاکستان کے رہنے والوں کو بیرونی اور خارجی مسائل میں دلچسپی لینا مناسب نہیں ہے. سیاسی اعتبار سے دوسرے ممالک کے امور کے متعلق ہم گفتگو نہیں کر سکتے, وہ ایران ہو یا ترکستان ہو یا عراق ہو. لیکن اس کے باوجود چونکہ آپ نے آغاز میں یہ کہا تھا کہ ریڈیو ٹیلی ویژن کراچی ٹیلی ویژن کے متعلق گفتگو کی جا چکی ہے, اس لیے آپ کو یہ سن کر مسرت ہوگی کہ آج دن کے 11:30 بجے
ہم نے سفارت کبریٰ ایران کو اطلاع دی راولپنڈی میں، اور اس مجلس کے بعد ہم نے سفارت کے سیکرٹری سے خواہش کی ہے کہ وہ بیجن سے ہی اس خط کو ہم سے لے کر راولپنڈی بھیجوا دیں۔ اب رہا یہ امر کہ ٹیلی ویژن پر گفتگو ہوئی، ظاہر ہے کہ گفتگو ہوئی ہے اور اس سلسلے میں ہم کو انتظار ہے اس امر کا کہ کیا اصلاحات پیش نظر ہیں، اور جیسا کہ میں نے کہا کہ آج 11:30 بجے کے قریب ہم نے راولپنڈی سے ارتباط پیدا کیا تھا، تو ویسے یہ پیغام بھی سنتے جائیے کہ ہم نے آج شام کو راولپنڈی سے ارتباط پیدا کر کے ٹیلی ویژن کے متعلق بھی گفتگو کی ہے، اور کل ہم پٹیل پارک کی مجلس میں اس تار کو پڑھ کر سنائیں گے جو ہم نے جناب صدر کو روانہ کیا ہے، صلوات۔ دوسرا امر وہ یہ کہ ظاہر ہے آپ جانتے ہیں کہ میں جن حالات میں تقریر کر رہا ہوں، یہ آخری دور ہے میری تقریروں کا اور صحت اب اجازت نہیں دیتی، لیکن جب سلسلہ چھڑ جاتا ہے تو پھر نہ طبیعت مانتی ہے نہ میرے معالج کی باتوں پر عمل کرنا ممکن ہوتا ہے، وہ ہدایات ویسی رہ جاتی ہیں۔ بہرحال آج اگر فرصت ہو اور حالات ساتھ دیں تو ایرانیان آنے کی کوشش کیجیے، اگر حالات ساتھ دیں شاید میں آپ سے کچھ باتیں کروں۔ صلوات۔ وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا، تیرے رب کا کلمہ صداقت اور عدالت کے ساتھ تمام ہوا۔ لا مبدل لکلماتہ، اس کے کلمات کو کوئی بدلنے والا نہیں۔ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، وہ سنتا بھی ہے جانتا بھی ہے۔ وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مَن فِي الْأَرْضِ، اور اگر تو نے زمین میں اکثریت کی پیروی کی، يُضِلُّكَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ، یہ لوگ تجھ کو اللہ کے راستے سے گمراہ کر دیں گے۔ اِن يَتَّبِعُونَ إِلَّا الظَّنَّ، یہ اکثریت فقط ظن و گمان و تخمین و انداز کی پیروی کر رہی ہے، صرف ایک اندازے پہ جا رہے، گمان پہ جا رہے۔ انہم الا یخرصون، یہ جھوٹ بکتے ہیں۔ تیرے رب کا کلمہ صداقت و عدالت کے ساتھ ختم ہوا ہے، خبردار اکثریت کی پیروی نہ کرنا۔ دونوں جملوں کو آپ نے ملا لیا تو پتا چلا کہ صدق و عدل جہاں بھی آپ کو نظر آئے وہاں اقلیت ہوگی، صدق و عدل جہاں بھی ملے وہاں قلت ہوگی، اور اس میں گھبرانے کی بات نہیں ہے، کوئی اپنی اقلیت کی طرف اشارہ نہیں ہے، یا کوئی پریشان ہو کہ یہ اپنی اقلیت کی طرف اشارہ کر رہے ہیں، نہیں، میں قرآن کی بتلائی ہوئی اقلیت کی طرف اشارہ کر رہا ہوں کہ قلیل من عبادی الشکور، اس کے بندوں میں بڑے قلیل بندے شکر گزار ہیں، بہت قلیل بندے شکر گزار ہیں، اکثر کفران نعمت میں مبتلا ہیں، بہت کم بندے شکر گزار ہیں، قلیل من عبادی الشکور۔ آیت کی شان دیکھیے، ان تتے اکثر من فلا، انہوں نے یہ کیا، انہوں نے یہ کیا،
اس ملک کا یہ طریقہ ہے، اس ملک کا یہ رواج ہے، اس اکثریت کا یہ دستور ہے، ہم کو ضرورت نہیں ہے ان تمام چیزوں کی، ہم کو تو یہ دیکھنا ہے کہ قرآن نے کیا کہا، رسول نے کیا کہا اور حق کیا ہے۔ وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا، تیرے رب کا کلمہ صداقت و عدالت کے ساتھ ختم ہو۔ صدق اور عدل کمال عقل نظری و عملی ہے، کائنات میں ہر طرف صدق ہی صدق ہے، عدل ہی عدل ہے، اللہ کے پیغام میں صدق ہی صدق ہے، عدل ہی عدل ہے۔ قرآن کا نام الصدق ہے، قرآن کے اسماء میں سے ایک نام الصدق، الذي جاء بالصدق وصدق به اولئك هم المتقون، جو صدق کو لے کر آیا اور جس نے اس کی تصدیق کی وہی صاحبان تقویٰ ہیں۔ تو اس اعتبار سے قرآن جو اپنے صدق ہونے کا اعلان کرتا ہے اور پھر خود اپنی تعریف اس انداز میں کر رہا ہے کہ دیکھو ما کان ھذا القرآن ان یفترى من دون اللہ ولكن تصدیق الذی بین یدیه وتفصیل الکتاب لا ریب فیه من رب العالمین۔ یہ وہ قرآن ہے، یہ وہ قرآن ہے کہ جو تفصیل دیتا ہے تمام کتب سماوی کی، اس کے احکام کی جو اللہ کے پاس سے، عالمین کے رب کے پاس سے نازل ہوئے، اور یہ نہیں ہے کہ یہ افتراء کرے، سوا خدا کے کسی اور کی بات کو پیش کرے، یہ ناممکن ہے۔ ما کان ھذا القرآن ان یفترى من دون اللہ ولكن تصدیق الذی بین یدیه، ایک طرف تصدیق کرتا جا رہا ہے، ایک طرف تفصیل پیش کرتا جا رہا ہے، تو قرآن الصدق ہے۔ جو صاحب قرآن ہوگا وہ صاحب صدق ہوگا، جو تالی قرآن ہوگا وہ صداقت کا ساتھی ہوگا، تالی صدق ہوگا۔ جس کو نبی قرآن کے ساتھ چھوڑ جائیں ان کی صداقت کا کیا کہنا۔ بہرحال قرآن عین صدق ہے، اور قرآن کی تعریف خود قرآن نے یہ کی، لا یاتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ تنزیل من حکیم حمید، 41واں سورہ، کہ باطل قرآن میں داخل نہیں ہو سکتا۔ لا یاتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ، کسی طرف سے داخل نہیں ہو سکتا، نہ آغاز سے نہ انجام سے، یہ حکیم حمید کی طرف سے نازل ہوا ہے۔ قرآن نے اپنی آپ تعریف کی کہ باطل کا گزر قرآن میں نہیں ہے، عین صدق قرآن۔ اب اس قرآن سے پوچھئے کہ ایک مرتبہ صحیح تصویر یہ قرآن سچوں کی کھائیں دے، اسی قرآن سے پوچھئے جو الصدق ہے کہ یہ قرآن تصویر کھینچ دے سچوں۔ اور اگر آپ میری تقریروں کو مسلسل سن رہے ہیں، اور جیسا کہ عرض کر رہا ہوں، کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کچھ باتیں ذہن میں رہتی ہیں، کچھ باتیں نکل جاتی ہیں، کچھ باتیں سطح ذہن سے بلند ہوتی ہیں، بہرحال تقریر ایک ہے اور سب کے لیے ہے۔ تو کمال عقل نظری و عملی صدق و عدل، صداقت کے معنی یہ کہ نظر میں بھی صداقت ہو، عمل میں بھی صداقت ہو۔ نبی صداقت کی اس منزل پر ہے جیسا کہ عرض کیا جا چکا، دعا کر رہا ہے، ربی ارنا الاشیاء کما ہیا، پروردگار مجھے اشیاء کو دکھلا جو اشیاء کی حقیقت ہے، میں اشیاء کی حقیقت کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ نبی کی صداقت کا یہ عالم ہے۔ قرآن کہتا ہے ما کذب الفواد ما رہا، نبی نے جو دیکھا دل نے نہیں جھٹلایا، جو نگاہ نے دیکھا دل نے اس کی تصدیق کی، دل نے اس کی تصدیق۔
تصدیق کی جو نبی نے دیکھا، نبی کے دل نے تصدیق. یہ مقام صداقت ہے. اب قرآن ہی سے پوچھے کہ صداقت کی ایک تعریف چاہیے، ایک تعریف چاہیے. میں سمجھتا ہوں عمل کے اعتبار سے بھی، علم کے اعتبار. اچھا پہلی تعریف، مگر جیسا کہ میری عادت ہے میں ہمیشہ یہ چاہتا ہوں کہ ایسی آیتیں پڑھی جائیں جو آپ سب کو یاد ہو. میں ایک ایسی آیت پڑھنا چاہتا ہوں جو عام طور پر قرآن کی تلاوت کرنے والوں کو عموماً یاد ہے، صادقین کی توجہ. لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب. یہی نیکی نہیں ہے کہ مشرق کی طرف منہ کرو یا مغرب کی طرف منہ کرو. ولکن البر، نیکی یہ ہے، من آمن باللہ والیوم الآخر والملائکہ والکتاب والنبیین. یہ ایمان. وآت المال علی حبه ذوی القربى والیتامى والمساکین وابن السبیل والسائلین وفی الرقاب وأقام الصلاة وآت الزكاة وموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. یہ پوری آیت ہے علم و عمل کے اعتبار سے. سچا وہ ہے جو اللہ پہ ایمان لائے، یوم آخر پہ ایمان لائے، ملائکہ پہ ایمان لائے، کتاب پہ ایمان لائے، نبیین پہ ایمان لائے، جو اللہ کی راہ میں اس کی محبت میں مال دے، ذوی القربا کو، یتامہ کو، مساکین کو، سائلین کو، وابن السبیل کو، اور گلوں کے آزاد کروانے کے لیے اپنا مال خرچے، جو نماز کو قائم کرے، جو زکات دے، جو وعدہ کرے تو پورا کرے، اور جنگ کے میدان میں جو نہ ڈرے. جو خوف کے عالم میں، انتہائی خطر کے عالم میں صبر کرے. والصابرین فی الباساء والضراء وحین الباس. باس جنگ، مصیبتوں میں صبر کرے، جنگ کی زحمتوں کو برداشت کرے. اولئک الذین صدقوا، یہ ہیں سچے. یہ ہے صدق کی تعریف سورہ بقرہ. دوسرا سورہ سب کو یاد ہے. اور قرآن نے صدق کی تعریف کی، اس کو بھی آپ سنیں گے. انما المؤمنون الذین، مومن وہ ہے، آمنوا باللہ ورسولہ، جو اللہ پہ ایمان لائے اور اس کے رسول پہ ایمان لائے. مومن جو اللہ پہ ایمان لائے، رسول پہ ایمان لائے. ثم لم يرتابوا، پھر شک نہ کرے. جو اللہ پہ ایمان لائے، رسول پہ ایمان، پھر شک نہ کرے. وجاهدوا باموالهم وانفسهم في سبيل الله، اور اپنے مال سے اور اپنے نفس سے اللہ کی راہ میں جہاد کرے. اولئك هم الصادقون، سچے وہ ہیں. سچے فقط اس بات میں نہیں دیکھے جاتے کہ ایمان کتنا ہے، دیکھا جاتا ہے کہ شک بھی کیا کہ نہیں. آپ نے دیکھا، اگر شک ہو گیا صداقت گئی. کہیں شک ہوا، کسی منزل پر شک ہوا، عملی اعتبار سے آج کی دنیا میں تو شک عام ہے، شک عام ہے. اگر قرآن پر یقین ہوتا، رسول پر ایمان اس منزل پر ہوتا کہ جس منزل کو منزل یقین کہتے ہیں، تو یہ ساری باتیں نہ ہوتی جن پر ابھی تمہید میں بحث ہوئی تھی. یہ سب شک کی باتیں ہیں. جہاں شک آیا وہاں دین کو دنیا سے الگ کیا، دنیا کو دین سے الگ کیا. شک
شخص کے معنی ہی کہ رسول مذہب کے رسول، رسول دین کے رسول، وہ کہا ایسا نہیں الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا، جنہوں نے کبھی شک نہ کیا ہو، آنے واحد کے لیے جن کے دل میں شک نہ ہوا ہو، سچے وہ ہیں. آپ نے دیکھا سچ کی تعریف کیا ہے، جو رسول میں شک نہ کرے وہ صادق. قرآن نے یہ نہیں کہا کہ آپ سچ بولیں، آپ سچ بولیں تو سچے، نہیں، جو رسول میں شک نہ کرے. اور پھر وہ جاہد بے اموال نہیں وہ انفس نہیں فی سبیل اللہ، اور اللہ کی راہ میں جہاد کرے اپنے مال سے، اپنے نفس سے. جہاد کی منزل پہ پتا چلتا ہے صداقت کا، اس لیے کہ جیسا کل عرض کر رہا تھا، جہاد میں انسان پکارتا ہے کہ اللہ سچا، اس کا رسول سچا. جہاد کی منزل پر انسان آواز دیتا ہے صدق اللہ و رسولہ، اللہ نے سچ کہا، رسول نے سچ کہا. اور جو صادق نہیں ہوتے وہ کہتے ہیں کہ آج اللہ اور اس کے رسول دونوں نے ہم کو بہلا دیا، دونوں نے ہم کو اس میدان میں پہنچا دیا، اب دیکھیں ہمارا کیا حال ہوتا ہے. ما وعدنا اللہ ورسوله الا غرورا. تو جہاد کی منزل پر صداقت کا حال کھلتا ہے. صداقت اور عادل ملتے ہیں تو محبت ہے، صداقت اور عادل ملتے ہیں تو محبت ہے. صداقت کی تعریف کی رسول میں شک نہ کرے، تو مانا کیا؟ جہاں شک نہیں ہے رسول کی ذات میں، رسول سے محبت ہے. کماؤل صداقت رسول سے محبت، کماؤل صداقت اللہ سے محبت. بہت غور سے سن رہے ہیں، کمال صداقت رسول میں شک نہیں، کمال صداقت رسول سے محبت، اللہ سے محبت. اس لیے کہ کہہ رہا ہے جنگ کے میدان میں جہاں جان پر آ بنی ہے، کہہ رہا ہے صدق اللہ و رسولہ، اللہ نے سچ کہا، رسول نے سچ کہا، آج ہم کو پرواہ نہیں ہے. وما زادہم الا ایمانا و تسلیما، جب انہوں نے جنگ کے میدان کو دیکھ کے کہا یہی تو ہم سے وعدہ کیا گیا تھا، تو ان کے ایمان میں بھی اضافہ ہوا، ان کے تسلیم میں بھی اضافہ ہوا. ان کے ایمان میں بھی اضافہ ہوا، ان کی تسلیم کی قوت میں بھی اضافہ ہوا. رسول سے محبت، رسول کی ذات میں کبھی شک نہیں کیا، اللہ سے محبت کی، اللہ کے حکم میں کبھی شک نہیں آیا. دیکھیے ایک عجیب بات ہے نا، قرآن عین صدق ہے، قرآن عین صدق ہے، مگر قرآن کے متعلق کہا جاتا ہے کہ خبردار، لا ریب فیہ، اس میں شک نہ ہو. یہ اتنا صدق ہے کہ لا ریب فیہ، اور رسول وہ صادق امین ہے کہ جس کی ذات میں شک نہ ہو، قرآن میں شک نہ ہو اور رسول میں شک نہ ہو. ثم لم یرتابوا، پھر شک نہ کرے. ایمان لائے اللہ پہ اور اس کے رسول پہ تو پھر شک نہ کرے. جہاں شک نہیں وہاں فدویت ہے، ایثار ہے، قربانی ہے، جان نثار کرنے کے لیے انسان بے چین ہے، محبت ہے، رسول کی محبت ہے، اللہ کی محبت ہے. جب رسول اور اللہ سے محبت ہو جاتی ہے تو صلہ یہ ملتا ہے کہ اللہ اور رسول کو اس سے محبت ہو جاتی ہے. جب خدا اور رسول سے کسی کو محبت ہوتی ہے تو خدا اور رسول اس کا صلہ نہیں دیتے، خدا اور رسول بھی اس سے محبت کرتے ہیں. آیت آپ کے سامنے، آیت آپ کے سامنے. میں اگر محبت کے متعلق گفتگو کروں تو آپ حیران ہو جائیں گے. محبت محسوس سے ہوتی ہے، محبت معلوم سے ہوتی ہے.
جس کو دیکھا نہیں، جس کو جانا نہیں، جس کو پہچانا نہیں، جو حواس میں نہیں، نظر میں نہیں، جو فکر میں نہیں، وہم میں نہیں، تخیل میں نہیں، اس سے محبت کیسی؟ اس سے محبت کیسی؟ مگر قرآن کہہ رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا، اے صاحبان ایمان، من یرتد منکم عن دینہ، تم میں سے جو کوئی اپنے دین سے مرتد ہو جائے، فسوف یاتی اللہ بقوم، خدا ایک قوم کو لائے گا، یحبہم ویحبونہ، جس کو خدا محبت کرتا ہوگا وہ قوم خدا سے محبت کرتی ہوگی۔ یہ قرآن ہے، یہ قرآن ہے۔ اگر رسول تفسیر کرے تو گھبراؤ نہیں، اگر رسول آیت کی تفسیر کرے تو گھبراؤ نہیں، اور خصوصاً جب بخاری لکھے تو۔ جب محمد ابن اسماعیل بخاری صاحب فضائل علی لکھتے ہوئے وضاحت کے ساتھ لکھ دے کہ میرے پاس صحیح اسناد کے ساتھ یہ روایت آئی ہے، اور جب قرآن کی تفسیر ہو رہی ہے تو ماننے میں کیا عذر ہے؟ یاد رکھو، مان لو، اگر شک کرو گے تو۔ خبردار، شک نہ کرنا، شک بری بلا ہے، شک بیماری ہے، شک مرض ہے، دل میں آ جائے تو دل کو کمزور کر دے، شک پیدا ہو جائے تو انسان نہ کھانے کا رہے نہ پینے کا رہے۔ کھانے میں شک ہے، اٹھا دو کھانا سامنے سے، پینے میں شک ہے، اٹھا دو پانی سامنے سے، پانی میں شک، کھانے میں شک، ہر چیز میں شک، انسان کی زندگی تباہ ہو جاتی ہے شک۔ جیو تو یقین سے جیو، مرو تو یقین سے مرو۔ آپ نے سنا، ارے یقین انسان کی زندگی ہے، انسان کی قوت ہے، انسان کی طاقت ہے، انسان کی ارتقاء کی کیفیت ہے، انسان کا کمال ہے۔ یقین نہیں کچھ نہیں، یقین نہیں کچھ نہیں۔ اور جو ایمان کے کمال پہ جاتا ہے، محبت کے کمال پہ جاتا ہے، وہ یہی تو کہتا ہے لو کچھ بل غتاؤ لمزدت تو یقینا، اگر میرے سامنے سے سارے حجاب اٹھا دیے جائیں تو علی کا یقین جس مقام پر ہے وہاں سے آگے نہیں بڑھے گا۔ کشف الغطاء لمزدت یقینا، یعنی عجیب کمال ہے محبت کہ جہاں اتنا ناز ہے اپنے علم پر، اپنے یقین، اتنا ناز ہے اپنے علم پر، اپنے یقین پر۔ یقین پر ناز کرے تو کہے لو کشف الغطاء لمزدت یقینا، اور علم پر ناز کرے تو کہے سلونی قبل ان تفقدونی۔ بہرحال ہم ایک منزل پر پھر آپ سے بحث کریں گے، غور کریں، بڑی آزاد نگاہی سے غور کریں۔ انسان کی زندگی میں بڑا دخل ہے یقین کا، یقین کا دخل، اور عجیب ارشاد ہے معصوم کا، عجیب ارشاد ہے، مگر بہرحال اس محفل میں بھی باوجود آپ کے ان تمام جذبات محبت کے جن کی وجہ سے ایک عام بیداری ہے، اگر کہیں کہیں کسی پر غنودگی طاری ہو رہی ہے تو اس غنودگی کے لیے بھی ایک ارشاد ہے، اور وہ ارشاد یہ ہے کہ نوم علی الیقین خیر من الصلاة فی الشک
یقین کی نیند شک والی نماز سے بہتر. اگر کوئی یقین سے اونگ رہا ہے تو اس کو اونگ نہیں دیجئے, وہ سمجھ رہا ہے کہ وہی بہتر. نوم على اليقين خير من الصلاة في الشك. شک بھری نماز سے یقین کے عالم میں سو جانا بہتر ہے, بہتر ہے. اب آپ یہ کہیں گے کہ لیجئے سو جانے کی تلقین ہو رہی ہے. بہرحال باتیں اس طرح سے بھی نکالی جاتی ہیں کہ وہ نیند کی دعوت دے رہے تھے, جو کچھ صحیح, مگر گفتگو یقین پہ ہے, یقین پہ ہے کہ رہے یقین, یقین رہے. کمال یقین میں, کمال یقین میں نہ آگ جلاتی ہے, نہ تلوار کا اثر ہوتا ہے, نہ سینوں کو تکلیف ہوتی ہے. کمال یقین میں زنجیروں کا اثر جسم پہ نہیں ہوتا ہے, جسم پہ نہیں ہوتا ہے. آپ حیرت سے سمجھتے ہیں معجزہ ہے, یقین ہی تو معجزہ ہے. یقین ہی تو معجزہ ہے. اب آپ نے دیکھا, یہ گفتگو یاد رکھنے کے قابل ہے, اس لیے کہ ایک سلسلہ کلام چھڑنے والا ہے. ایسا نہیں کہ بدون التفات میں کسی طرف جا رہا ہوں. بہرحال یقین, یقین سے انسان بڑے بڑے مراحل طے کرتا ہے, بڑے بڑے مراحل طے کرتا ہے. یقین سے بیماریوں پر غالب آتا ہے, یقین سے بیماریوں پر غالب آتا ہے. یقین سے انسان بڑے بڑے مباحث کو سر کرتا ہے. یقین کے عالم میں انسان بڑی بڑی جنگ کی ہال ناکیوں میں اپنے آپ کو ڈال دیتا ہے. جنگ صفین میں صرف کرتا پہن کے علی لڑ رہے, کسی نے ادب سے معروضہ کیا زرہ پہن لیجیے, زرہ پہن کچو کا ممکن ہے کوئی کاری ذات لگتا ہے تو شاستر میں ایسا نہیں. یقین کے عالم میں زندگی اللہ کی بندگی ہے. وَعْبُدْ رَبَّكْ حَتَّى أَتَاكَ الْيَقِينَ, رب کی اتنی عبادت کر یہاں تک کہ یقین آ جائے. معصوم سے پوچھا گیا یہاں یقین سے کیا مراد ہے, کہ یقین سے وہ امر مراد ہے کہ جس میں شک آ ہی نہیں سکتا, یعنی موت. یقین سے موت, یعنی اتنی عبادت ہو, اتنی عبادت ہو کہ جس میں شک نہ ہو. مثال کے طور پہ جیسے انسان موت میں شک نہیں کرتا. وَعْبُدْ رَبَّكْ حَتَّى أَتَاكَ الْيَقِينَ, تو عرض یہ کر رہا تھا کہ انسان کی زندگی جہاں شکوک سے لبریز ہو جاتی ہے وہاں صداقت ختم ہو جاتی ہے. صدق نظر بھی صدق عمل, صدق نظر بھی صدق عمل. بڑا عجیب فلسفہ ہے کہ جو بات استدلال سے آتی ہے وہ استدلال سے ٹوٹ بھی جاتی ہے.
یہ اضافی ہے استدلال. مولانا روم نے کہا پائے استدلالیاں چوبی موت. استدلال کرنے والوں کے پاؤں لکڑی کے ہوتے ہیں جس میں تمکین نہیں ہوتی. تو ایسی منزل پر ہم صرف ایک طرف آپ کو متوجہ کر کے لے جانا چاہتے ہیں اور وہ یہ کہ یقین ہے ذات رسالت کہ یہ عین صدق ہے, یقین ہے قرآن میں کہ یہ صدق ہے اور جو یہ کہہ رہا ہے وہی حق ہے. تو پھر اب وہ مرکز بنا, رسول مرکز بنا. جہاں رسول مرکز بنا مرکز محبت بنا, رسول مرکز محبت بنا جس کی بندگی کی جا رہی ہے وہ مرکز محبت بنا. اور اس طرح سے جب خدا و رسول سے محبت ہوئی تو جواب ملا, خدا و رسول نے اس سے محبت کی. یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینہ فسوف یأتی اللہ بقوم یحبہم ویحبونہ. اللہ ان کو دو سکتا ہے وہ اللہ کو دو سکتا ہے. یہ آیت ہے قرآن اور اس کی تفسیر رسول نے کہاں دی, یاد ہے آپ کو؟ محمد ابن اسماعیل بخاری تحریر فرماتے ہیں وہ خیبر کا دن تھا, خیبر کا دن تھا جب رسول یہ کہتے ہوئے پائے گئے کہ کلم علم مرد کو دوں گا, کلم علم مرد کو دوں گا. یہ عجیب بات ہے, کتنی مرتبہ آپ نے اس روایت کو پڑھا, وہ کیا بات تھی جس کی بنا پر رسول نے پہلی دفعہ ہی اس شخص کا نام کیوں نہیں لیا جس کو علم دیا جانے والا تھا؟ پہلی مرتبہ نام کیوں نہیں لیا, کل میں اس کو علم دوں گا؟ نہیں, پہلے دن صفات بتلائے, پہلے دن صفات بتلائے. اور تمام علماء اسلام لکھتے ہیں کہ رات بھر صحابہ کرام تمنا کرتے رہے کہ یہ تعریفیں ہماری ہوں. یہ وہ منزل ہے, کل میں علم مرد کو دوں گا. اب اس کی جو تعریف کی وہ تعریف یہ تھی, یحب اللہ ہا وہ رسول ہوں, وہ یحب اللہ وہ رسول ہوں. وہ اللہ اور رسول سے محبت کرتا ہے, اللہ اور رسول اس سے محبت کرتا ہے, اللہ اور رسول اس سے محبت کرتے ہیں. یہ مقام صداقت ہے, یہ مقام صداقت ہے کہ جہاں میدان جنگ میں محبت کو آزمایا جائے کہ کہاں تک محبت, کہاں تک محبت. مگر میدان جنگ میں جانے والے کو یوں بھی ٹٹول کے دیکھا جاتا ہے کہ صدق کہاں تک ہے, عدل کہاں تک ہے, صدق نظر کہاں تک ہے, صدق عمل کہاں تک ہے, عدل نظر کہاں تک ہے, عدل عمل کہاں تک ہے. خیبر کو تو آپ نے سنا, مرحب مارا گیا, علی واپس آئے فتح پا کر. مگر جب مرحب کی بہن آئی ہے اور اس نے بھائی کو دیکھا اور بھائی کی زرہ کو دیکھا اور بھائی کے اسلحے جنگ کو دیکھا تو کہا اس کو تو جواد کریم نے قتل کیا, اس کو تو جواد کریم نے قتل کیا, اس کو کسی ظالم نے قتل نہیں کیا, اس کی زرہ اتنی قیمتی تھی نہیں لی گئی. صدق نظر کا کمال یہ ہے کہ فقط مقصد سے کام ہے, فقط مقصد سے کام ہے. نظر اس بات پہ نہیں ہے کہ دنیا کتنی ملے گی, ذرا سا ذہن میں رہے تو اللہ کی راہ میں لڑتے ہوئے یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ جان دینے کے لیے کون جاتا ہے, غنیمت لینے کے لیے کون جاتا ہے. مرحب کے لیے یہی, عمر ابن عبدوت کے لیے یہی. عمر ابن عبدوت کے عزیزوں نے جب عمر ابن عبدوت کو دیکھا, اس کے بھائی کو دیکھا تو کہا رنج کا مقام نہیں ہے, علی نے قتل کیا ہے, رنج کا مقام نہیں ہے, علی نے قتل کیا ہے. آپ نے دیکھا یہ مقام صدق و عدل ہے,
ان کے ہاتھوں مرنے والا بھی ایک تسلی محسوس کرتا ہے کہ نامرد نے نہیں مارا. رجل نے مارا, اس لیے کہ رسول نے کہا تھا لاعطین رائط رجلا. تو رجل, تو رجل جب قرآن میں آ جائے تو ہمیشہ قرآن رجل کے ساتھ لفظ صداقت کو استعمال کرتا ہے. من المؤمنین رجال صدقوا ما عهد الله علیہ ومنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. یہ اس استدلال کو دل میں لکھ لیجئے میں کیا کہہ رہا ہوں. جب رسول کہتا ہے رجل تو قرآن کہتا ہے رجل وہی جو سچا ہو. من المؤمنین رجال صدقوا ما عهد الله علیہ. صاحبان ایمان وہ مردان خدا ہیں جو اپنے وعدوں کو سچا کر دکھاتے ہیں. رجل وہی ہے کہ جو وعدہ کرے تو سچا کر دکھا. والموفون بعہدہم اذا عاہدوا والصابرین فی البأساء والضراء وحین الباس اولئک الذین صدقوا اولئک هم المتقون. یہ مقام صداقت ہے. وعدہ کیا تو پیچھے ہٹنے کا کیا مقام ہے؟ وعدہ کیا, وعدہ کیا بچپن میں, وعدہ کیا طفلی میں, وعدہ کیا نانا پریشان نہ ہو, نانا پریشان نہ ہو. مقام خاتمیت کے لیے اور منزل شفاعت کے لیے شہادت چاہتے ہیں نانا, آپ شہادت چاہتے ہیں نانا؟ ہاں شہادت کی منزل میسر نانا, فقط اتنی سی بات, تھوڑا سا کام آپ کریں اور باقی خدمت میں کروں. آپ کو, آپ کو خاتمیت نبوت کی منزل کے لیے اور مقام شفاعت کے لیے شہادت چاہیے. نانا اتنا سا آپ کام کر دیجئے کہ آپ اتنا کہہ دیجئے حسین منی وانا من حسین, اور نانا سر میں کٹاؤں گا تاکہ میری شہادت آپ کی شہادت ہو جائے. تو عزیزو یہ جو مجلسیں ہو رہی ہیں نا اس میں فرقواریت نہیں ہے. اگر ذکر علی ہے تو وہ ذکر رسول ہے, اگر ذکر حسین ہے تو وہ ذکر رسول ہے. ہماری جانیں پائے اقدس ختم نبوت کا قربان. علی جنبہ جلال رسول ہے, حسین جنبہ صبر رسول, مقام شہادت پہ حسین. حسین کی شہادت نہیں, حسین کے نانا کی شہادت. اب آپ سمجھ گئے یہ وہ منزل ہے کہ جہاں غم عظیم ہوتا ہے. یہ غم عظیم ہوتا ہے, ہمارے رونے دھونے کو دیکھ کے دنیا پریشان ہے, مگر جنہوں نے غم کی عظمت کو جانا وہ زندگی بھر سائے میں نہیں بیٹھے. یہ تو دس دن کی بات ہے نا, جنہوں نے غم کی عظمت کو جانا وہ پھر زندگی بھر باد کرملا سائے میں نہیں بیٹھے. خصوصاً پانچ بیویاں جو کبھی سائے میں نہیں بیٹھے, پھر سائے میں نہیں بیٹھے, ہمیشہ آفتاب کے نیچے. لوگوں نے بار بار ہاتھ جوڑ کے کہا ثانیہ زہرا جناب زینب کہ شہزادی, شہزادی صحت کے لیے نقصان دہ ہے, چلیے اندر چلیے. بڑی تیزی سے آفتاب چمک رہا ہے تو رو کے کہا میرا بھائی تیروں کی بوچھار, میرا بھائی تیروں کی بوچھار میں تھا. میں جاؤں سائے میں بیٹھ. شہزادی نے کبھی آن و محمد کا نام نہیں لیا باد کربلا. جب آواز دی حسین, حسین یہ پہلی بیوی ہے,
تو زندگی بھر سائے میں نہیں بیٹھتی، دوسری شہزادی تو کبھی سائے میں نہیں بیٹھی، وہ عباس کی والدہ ہے، وہ ام البنین ہے جس کے چار بیٹے مارے گئے کربلا میں، صبح ہوتی تو سیدھے جنت البقیع میں جاتی، فاطمہ کی قبر پر بیٹھ جاتی اور کہتی شہزادی میں نے کنیزی کا حق ادا کر، شہزادی میں نے اپنے بچے آپ کے لال پر سے فدا کر، اور یہ کہہ کے حسین کے لیے روتی۔ تیسری بی بی جو کبھی سائے میں نہیں بیٹھی وہ ام رباب ہے، اور زندہ بھی یہ بی بی بہت کم رہی، بہت کم رہی۔ کون ام رباب معلوم ہے؟ علی اصغر کی ماں، سکینہ کی ماں۔ چوتھی بیوی جو کبھی سائے میں نہیں بیٹھی وہ ام لیلہ ہے، وہ ام لیلہ ہے، 18 برس کے لال کی ماں۔ راوی کہتا ہے کہ میں نووارث تھا، مدینے کی گلیوں سے گزر رہا تھا کہ ایک مرتبہ میری سواری ایک جگہ رکی، میں نے ناقے کو تازیانہ لگایا، اس نے آگے بڑھنے سے انکار کر دیا، میں نے گھبرا کے اتر کے دیکھا تو دیکھا اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہیں، میں نے غور کیا دیکھا نزدیک سے آواز آ رہی ہے میرے لال علی اکبر، ولدی علی، ولدی علی، عجیب درد کی آواز ہے۔ میں اس گھر کی طرف چلا، میں نے دیکھا ایک کنیز کھڑی ہوئی ہے، میں نے کہا کنیز یہ کس کا گھر ہے، یہ کون اس طرح سے رو رہا ہے کہ جانور سن کے رو دے؟ کہا تجھے نہیں معلوم، یہ علی اکبر کی ماں ہے ام لیلہ۔